हमारा बेहतर है और इससे घबराएंगे और हमें ताकि अपने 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 पांव पे खड़े हो सके अल्लाह को खुश होंगे कि कौम अपने पांव पे खड़ी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया की बात है इकबाल ने टैक्स पे कोई शेयर कहा हो آخر میں آج کی تقریر کے پیمانے جناب محمد عظیم سرور کی حیثیت سے آپ کو بتاؤ دیتا ہوں جب آپ نے قیمتی محفوظات سے پیغام اقبال کو خوش نہ سکتے بسم اللہ الرحمن الرحیم کافی تفصیل سے گفتگو ہوئی یہاں پہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ میں جن لوگوں کے درمیان بیٹھا ہوں دوست چٹا صاحب ہیں جنہیں خالو صاحب کو ڈی سی کہتے ہیں لیکن میں انہیں کمشنر کہتا ہوں میں انہیں صرف چٹا صاحب کہتا ہوں اس کے بعد ڈاکٹر صاحب سنگار صاحب ہیں محترم حضرت سکار صاحب ہیں صاحب کیٹ صاحب ہیں ڈاکٹر انوار صاحب ہیں دانا صاحب بلند صاحب ہیں بہت سے ساتھی حاجہ خاور صاحب ہیں میں 97 میں جب آیا تو اس وقت دو کٹھا صاحب جانے کے پریزیڈنٹ تھے جب میری پہلی پوسٹنگ سے آپ کو تو صفدر محمود صاحب اس وقت تو ڈیپٹی کمشنر ہوا کرتے تھے جو مجھے اس شہر میں دیکھ کے آئے میری پوسٹنگ اس وقت جھیلم تو یہاں سے کچھ ایسے حالات بنے کہ کچھ آفیسرس کے کھیت جو ہے وہ ٹرانسفر ہو گئے تو یہاں پہ آفیسرس کی بڑی کمی ہے تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ صفدر محمود صاحب نے مجھے بڑا فورس کر کے انہوں نے کہا آپ ادھر آ جائیں آپ کو ایک جیسا ہے آپ گجرات سے بلانگ کرتے ہیں جھیلم بھی ایسا ہی ہے جیسے سے آپ کو ڈسٹینس بھی ایک جیسا ہے تو میں اس وقت آیا میری اس وقت سے ان تمام صاحبان سے ملاقات ہے میں بڑا فخر محسوس کرتا ہوں کہ سیالکوٹ کے میں بزنس کمیونٹی میں بیٹھ کے آج جس طرح اقبال پہ گفتگو ہوئی میرا نہیں خیال کہ کبھی کسی اور شہر کے چین کسی فورم کے اقبال تو ہم سب کہتے ہیں لیکن اس طرح کی گفتگو میں نے کبھی نہیں سنی یہ جہاں تک بات ہے ہفتہ اقبال مجھے بیٹھے بیٹھے ایک شو چاہیے کہ جی اقبال کا حق تو سیالکوٹ کے زیادہ ہے تو یہاں بھی ویسے ہی ایک یوم ولادت منایا جاتا ہے 9 نومبر یا پھر دوسرے شہر میں تو کچھ ڈفرینٹ ہونا چاہیے اس حصے میں پھر آپ نے دوستوں سے مل کے ایک پروگرام بنایا کہ یہ ایک ہفتہ اس طرح بنایا جائے کہ ہر سال کے لیے اگلے سال اس سے امپروو ہو اگلے سال اس سے امپروو ہو رہے گی روایت کی شکل اختیار کر اس سال آپ نے اس میں جو پروگرام چھوٹے چھوٹے رکھے اس میں کل ہمارا ایک پروگرام ہے پورا پاکستان محفل مشاعرہ جس میں ہم نے اچھے شعراء جو ہیں اس وقت کے ان کو دعوت دی ہے اور وہ کل ہم کریں گے جی انوار کا جو ایسے تو جنرل انویٹیشن ہم نے چیمبر کو ٹرائی پورٹ کو بار ایسوسیشن سب کو بھیج دی ہے تو اس میں انڈیویجول کو بھی کچھ لوگوں کو بلایا لیکن جس فورم پہ بھی آپ کو اس میں انوائٹ کرتا ہوں اس میں ضرور تشریف لائیں باقی ابھی مغرب کا بھی ٹائم ہو رہا ہے تو ٹائم کم ہے نماز کا تھوڑا ٹائم ہوتا ہے تو بڑی اچھی گفتگو یہاں پہ ہوئی بڑی فکر انگیز باتیں ہوئی اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے دو تین بڑے بڑے موٹے موٹے مسئلے ہیں ایک تو آپ ایسے ملک میں رہتے ہیں جس کی کوئی چادری نہیں ایسے گھر میں رہتے ہیں جس کی کوئی چادری نہیں ہے نمبر ٹو ہمیں یہ نہیں پتا کہ اس گھر میں لوگ کہتے ہیں نمبر تھری جو حیا صاحب نے بات کی کہ ہم ماں کے کھاتے ہیں تو جب یہ ساری چیزیں ہوں گی تو وہ پھر خودی والی بات جو ہے وہ کہاں رہ جائے گی یہ سوچنے کی بات ہے ہمیں ان اپنے سارے یہ میں نے جو باتیں کی ہیں یہ بہت بڑی باتیں ہیں جو شاید اس لیول پہ کرنے والی بھی نہیں ہیں لیکن سوچنا ہم سب کا فرض ہے یہ ہر بندہ اپنے لیول پہ اپنا احتساب ہم کریں گے تو پھر شاید کہیں جا کے ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں میں اسی کی بات نہیں کر رہا لیکن انشاءاللہ پاکستان بھی ان ملکوں میں سے ہوگا جسے آپ شاہین ملک کہہ سکتے ہیں ملکوں کی صف میں ایک شاہین ملک بن کے یہ ملک ابھرے گا انشاءاللہ
باقی میں آپ لوگوں کا، تمام دوستوں کا، سب کا، تمام دوسرے احباب کا شکر گزار ہوں. میری دو ادھر آپ سے ریکویسٹ ہوں گی کہ چینبر میں ہم جب جاتے ہیں تو ایک مووی اکثر مہمانوں کو دکھائی جاتی ہے، یہاں کی پروڈکٹس، تو اگر اس سے پہلے ڈاکومنٹری اقبال پہ بنائی جائے تو وہ بھی لوگوں کو دکھائی جائے جو فارنرز آتے ہیں، تو اس سے بھی ہمارا جو یہ میسج ہے یہ آگے پھیلنے میں بڑی مدد ملے گی. اس کو ڈاکومنٹ کیا جائے گا لوکلی بار منظر اور اس طرح کی چیزیں ساری ہو، اور پانچ دس منٹ ہو اس سے پہلے اس کو بھی ایگزیبٹ کیا جائے. اس کے علاوہ یہاں پہ ایک میری خواہش ہے کہ ایسی فیسٹیولٹی ہو پورا ہفتہ، نظر آئے گی ایک بار کیسے ہر بندہ، ہر بچہ، ہر بڑا بوڑھا، ہر عورت، ہر مرد اس میں اقبال، یہ جا کے ہوگا. اگر یہ جو سلسلہ ہم نے شروع کیا دو چار پانچ سال چلا تو ایک وقت ضرور آئے گا کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوں گی. اور ابھی شاید ہمیں ضرورت بھی زیادہ ہے اس کی، بچوں کو کسی زمانے میں جب پڑھتے تھے تو صبح تلاوت کے بعد ترانے سے پہلے اقبال کے ملنا ملنا جو ہے آج کل وہ اسکولوں میں بالکل نہیں ہے. ہم کوشش کریں گے ابھی اس کو ریوائو کریں گے تو تاکہ بچوں کو بھی پتہ چلے کہ بات وہی ہے کہ شاہین ہر جگہ موجود ہیں، صرف ان کی ایک جو ہے پہچان وہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے، اور وہ سامنے جب آئیں گے تو دوسرے بچے بھی، دوسرے لوگ بھی ان سے انسپائر ہوں گے اور ہمارا معاشرہ جو ہے اس سے بہترین طرف جائے گا. میں ایک دفعہ سب کا بہت شکر گزار ہوں، اللہ تعالیٰ سب کا حامی ہو. جناب خواجہ صفا الدین صاحب سے گزارش ہے کہ علامہ اقبال بھی ان کے سارے سواب کے لیے دعا کریں. Thank you.
تھوڑا پیچھے آ جائیں آپ، فوٹو بنا لو پیچھے آ جائیں، ایک منٹ رکیے سر، جی تھینک یو.